अस्सलाम वालेकुम। वर्ल्ड वाइज डिजिटल से मैं हूं तारक जमाल। एक नहती लड़की के दर्दनाक कत्ल की हौलनाक स्टोरी के साथ, जिसमें एक बाप की मौजूदगी में मकतूला के भाई ने बेरहमी के साथ कत्ल कर दिया और उसका दूसरा भाई वीडियो बनाता रहा। वीडियो वायरल होने पर ये इशू इंटरनेशनल इशू बन चुका है और बीबीसी से लेकर बड़े बड़े आर्मी लेवल के चैनल्स पर ये खबर नशर हो चुकी है। वजीर आला पंजाब मरियम नवाज ने वाकये का नोटिस ले लिया। अब तक क्या हुआ, आगे तफ्तीश किस तरफ जा रही है, ये सारी तफसील आपको बताएंगे। मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं सीनियर सहाफी जो कोर्ट रिपोर्टिंग में खास तजर्बा रखते हैं, जनाब फिदा हसनैन साहब। वेलकम फिदा हसनैन साहब। बहुत शुक्रिया तारक जमाल साहब। फिदा साहब, ये बताइएगा कि आपके पास इस वक्त लेटेस्ट क्या इंफॉर्मेशन है? देखें जी, ये वाकया जो हुआ है ये बड़ा अफसोसनाक और दर्दनाक वाकया है। ये इसमें दिल दहला देने वाली जो वीडियो वायरल हुई है उसमें देखा जा सकता है कि मुबैना तौर पर एक जो भाई है वो अपनी बहन का गला दबाकर उसकी ज़िंदगी ले रहा है और उसका बाप जो है वो वहाँ पर मौजूद है और वहाँ पर जो कैफियत है वो इंतहाई खौफनाक है और घर के दूसरे अफराद भी वहाँ पर मौजूद थे। और ये एक ऐसी सूरत हाल थी जिसने भी देखा है वो इस वक्त खून के आंसू रो रहा है। बड़ा ही दुख हुआ, बड़ा अफसोस हुआ। और ये वाकया ये है कि आपने जैसे देखा कि जवान बेटी को उसके बाप ने और उसके भाई ने उसको जो है वो बिल्कुल उसको गला दबा के मार दिया। मुबैना तौर पर जब ये आपके सामने ये सारी सूरत हाल है तो असल में वाकया तो ये है कि यहाँ पर कत्ल किया गया है। तो अभी इसकी जो है ना सिर्फ इतना ही आया है सामने कि ये कत्ल हुआ है और ये ऐसा वाकया है जिसकी वजह से लोग जो है वो बहुत उनमें खौफ। अब तक कौन कौन गिरफ्तार हुआ है? ये अभी तक जो रिपोर्ट हमारे सामने आई है, जो पुलिस जराए हैं उनका ये बताना है कि इस वक्त उसका लड़की का जो बाप है और उसका जो भाई है पुलिस ने उसको गिरफ्तार कर लिया है, वो इस वक्त गिरफ्तार हैं। साहब, ये 2 रोजा रिमांड तो हो गया है, मुल्ज़िमान पुलिस की हिरासत में है और डीएनए टेस्ट वगैरह ले लिया गया। ये एक और संगीन इल्जाम जो मकतूला के भाई की तरफ से सामने आया है कि वो कहता है कि मकतूला का बाप और उसका भाई उसके साथ बदफेली कर रहे थे और उसने ये बात अहले खाना को बताई थी जिसका उन्हें रंज था। ये मामला क्या है और क्या ये साबित हो चुका है या होना है अभी? देखें जी, ये जो अफसोसनाक वाकया है इसमें हुआ ये है कि पुलिस के जो जराए हैं उनका ये बताना है कि एक दरखास्त मौसूल हुई है और बताया ये जा रहा है कि जो दूसरा भाई था उस लड़की मकतूला का, उसने ये दरखास्त दायर की है। और अभी बहरहाल ये है कि पुलिस का ये बताना है कि उस दरखास्त के मुताबिक लड़की के साथ पहले मुबैना तौर पर बदफेली की गई है, उसे जुल्म का निशाना बनाया गया है। लेकिन ये कहना अभी कबल अज़ वक्त है क्योंकि तहकीकात अभी हो रही हैं, तफ्तीश हो रही है और अभी तक जो है वो अदालतों से दोनों जो मुल्ज़मान हैं बाप बेटा, उनका 2 रोज़ा रिमांड जो है वो ले लिया गया है। पुलिस का ये बताना है कि इस वाक़े में और भी मुल्ज़म शरीक हैं। अच्छा जी, और भी मुल्ज़म शरीक हैं और उनको भी कैफ़रे किरदार तक पहुंचाया जाएगा। उनकी गिरफ्तारी के लिए अभी जो इतलात हैं वो छापे मारे जा रहे हैं। और आपको पता है कि मरियम नवाज साहिबा जो चीफ मिनिस्टर हैं उन्होंने इस वाक़े का नोटिस लिया और उन्होंने मुतलका जो आईजी साहब हैं पंजाब के, उनको भी कहा, हिदायत जारी की कि जनाब इस वाक़े के हवाले से जो भी मुल्ज़मान उनको फौरी तौर पर गिरफ्तार किया जाए। और उनकी हिदायत के बाद आईजी जो है वो भी एक्शन में आए और जो मुतलका जो पुलिस है, डीपीओ साहब हैं और जो आरपीओ हैं वो भी इस वाक़े में जो है वो मुकम्मल तौर पर में फ़ाल नज़र आते हैं और उसकी तहकीकात अभी हो रही है। लेकिन अफसोसनाक बात यह है कि जब ये वाक़या हुआ तो वहाँ रात का जो मिडनाइट थी, ये 17-18 मार्च का ये वाक़या है जब ये दरमियानी शब को ये वाक़या पेश आया। और उस वक्त उन्होंने क्या किया कि उस लड़की को जान से मारने के बाद उसे वहाँ पर ही उन्होंने जाके खुद ही दफन कर दिया। और जो वीडियो थी जब वो वायरल हुई, आपको पता है कि वो जो वाक़या हुआ है वो 17-18 मार्च की जो दरमियानी शब को हुआ और ये वाक़या कल जो है वो मंजरे आम पे आया और इसमें 5-10 दिन का जो वक्फा आया उसके बाद जाके ये बात छुपाने की कोशिश की गई और वहाँ ऐलान किया गया कि हैजा हुआ है लड़की को। अब देखिए, ये तो अब कहा जा रहा है कि उसको हैजा हुआ है, लेकिन अभी डीएनए जो रिपोर्ट है वो भी कराने का फैसला किया गया है और उसमें जो फोरेंसिक रिपोर्ट है वो भी होगी। अब उसमें बाद में डिटरमिन होगा, ये तहकीकात बाद में सामने आएगी कि लड़की की जो मौत वाक़ई हुई है क्या वाक़ता नहीं ये बाप और बेटा उसमें मुलव्वस है। अभी ये भी तहकीक होगी कि ये जो वीडियो है इसकी हकीकत क्या है। आपको पता है आजकल एआई का दौर है और पता नहीं चलता कि ये वीडियो कैसी है क्या है, लेकिन इससे खौफ व हिरास तो फैला है। बाप और बेटी का जो एक मुकद्दस रिश्ता होता है,
جس کا ایک احترام کا ایک رشتہ اور تقدس کا رشتہ ہوتا ہے وہ پامال ہوا ہے۔ لیکن اس میں جو طارق جمال صاحب جو بڑی اہم پیش رفتہ جو میرے پاس ذرائع سے سامنے آئی ہے وہ یہ ہے کہ اس ویڈیو کو بھی پولیس جو ہے وہ ایگزامن کر رہی ہے اور پراسیکیوشن جو ہمارے متعلقہ جو ادارے ہیں وہ اس کی تحقیقات کر رہے ہیں۔ اب یہ کہنا کہ ڈی این اے رپورٹ کے بعد ہی پتہ چلے گا کہ یہ جو لڑکی ہے اس کے ساتھ کیا ہوا اور کیا خدا نہ کرے کہ اس کے ساتھ آپ ایک طویل عرصے سے کورٹ رپورٹنگ کر رہے ہیں اور اس طرح کے واقعات آپ کے سامنے آتے رہتے ہیں اور عدالتوں میں سماعت ہوتی رہتی ہے اور آپ دیکھتے رہتے ہیں یہ معاملہ۔ عام طور پر یہ بھی ایک تاثر ہے اور ایسے واقعات ہیں بھی جو سامنے آئے ہیں کہ لڑکیوں کے والدین کو یہ شبہ ہوتا ہے کہ کسی کے ساتھ ناجائز تعلقات ہے، وہ غیرت کے چکر میں آ کے وہ لڑکی کا خون کرتے ہیں۔ یہ ایسا کوئی آپ کو نظر آ رہا ہے ایسا کوئی؟ لیکن ابھی تک ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ غیرت کے نام پہ یہ قتل ہوا ہے یا اس کو ہیضہ تھا یا یہ ہے کہ اب دیکھیں، اب اگر مثال کے طور پر ڈی این اے ہوتا ہے تو پھر ہی پتہ چلے گا کہ گلا دبا کے مارا گیا ہے، اس کے سانس بند ہو گئی تھی، یا یہ ہے کہ اس کو واقعتاً ہی قتل کیا گیا ہے، کیا ہوا کیا ہے۔ یہ خاتون وزیر اعلیٰ ہیں اور ایک خاتون کا ہولناک قتل ہوا ہے جس نے لوگوں کو ہلا کر رکھ دیا ہے، آپ اس پہ کیا کہیں گے؟ دیکھیں جی، جو مجھے اچھی طرح پتا، جو میں دیکھ رہا تھا میرے ذرائع کے مطابق، میں بالکل اس کا عینی شاہد بھی ہوں کہ جو حکومت پنجاب کے جو اس وقت آپ کو پتا ہے جن کے ہاتھوں میں اس حکومت کی جو باغ ڈور ہے، خصوصی طور پر عظمیٰ بخاری صاحبہ سے یہ پرسنلی ریکویسٹ کی گئی کہ یہ جو کیس ہے یہ بڑا ہی سنگین نوعیت کا ہے اور یہ ٹیسٹ کیس ہے، کیونکہ ایک خاتون، ایک بچی جو ہے، ایک نہتی لڑکی، ایک بیٹی کو جو ہے وہ بڑی بے دردی سے قتل کیا گیا مبینہ طور پر۔ تو اب یہ ہے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب صاحبہ جو ہیں ان کے لیے بھی یہ ٹیسٹ کیس ہے کہ وہ اب خاتون ہیں اور وہ پہلی وزیر اعلیٰ ہیں، اور اس نوعیت کا کیس جو ہے وہ منظر عام پر پہلی بار سامنے آیا ہے۔ تو دیکھنے میں اب دیکھا یہ جائے گا کہ وزیر اعلیٰ صاحبہ جو ہے وہ کیا کرتی ہیں، ان کی جو مشینری ہے حکومتی وہ کیا کرتی ہے۔ آپ کو پتہ ہے ہماری پولیس جو ہے وہ روایتی ان کے اقدامات کیا ہیں، لیکن جو اب وقت آئے گا تو پتہ چلے گا کہ یہ کیا بنتا ہے۔ لیکن عظمیٰ بخاری صاحبہ نے اس دن یہ یقین دہانی کروائی تھی جب یہ واقعہ سامنے آیا کہ ہم جی اس کے اوپر فوری ایکشن لیں گے اور جو ذمہ داران ہیں ان کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے۔ فدا صاحب یہ بتائیے گا کہ عام طور پر یہ ہیومن گراؤنڈ پہ میں بات کرنا چاہوں گا، جس میں ظاہر ہے وہ تو شواہد کے بعد جو تحقیق سامنے آئے گی وہ پتہ چل جائے گا، یہ اس طرح کے واقعات کا انٹرنیشنل سینیریو میں کیا امپیکٹ پڑتا ہے؟ دیکھیں جی، ہمارا جو لوکل میڈیا ہوتا ہے، خصوصی طور پر ٹریڈیشنل میڈیا جو ہمارا روایتی میڈیا ہے، جیسے کہ ٹی وی چینل ہے، مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ میں ایک نجی ٹی وی کے ساتھ وابستہ تھا تو ایک اس طرح کا خوفناک واقعہ پیش آیا تھا۔ یہ واقعات پیش آتے ہیں، لیکن المیہ یہ ہے کہ ہمارا جو ٹی وی ہے، جو ہمارا فارمل جو میڈیم ہے، جو ٹیلی ویژن چینلز ہیں، وہ ایسے واقعات کو رپورٹ اس لیے نہیں کرتے کہ یہ ہمارے معاشرے کی جو روایات ہیں، جو قدریں ہیں، جو باپ بیٹی کا اور جو ایک ماں کا رشتہ ہوتا ہے، یہ بڑا ہی احترام والا رشتہ ہے، تو اس حوالے سے اس کو رپورٹ نہیں کرتے، واقعات ہوتے ہیں۔ میں دلچسپ آپ کو بات یہ بتانا چاہتا ہوں کہ میں ایک بڑے چینل کے ساتھ وابستہ تھا، کرائم رپورٹنگ کرتا تھا، اور رات کے وقت شالامار جو تھانہ ہے وہاں پر مجھے جانے کا اتفاق ہوا، اور وہاں پر میں نے یہ دیکھا کہ ایک بندے کو انہوں نے گرفتار کیا ہوا ہے، اور پولیس والے جو دوست تھے، جو ذرائع تھے میرے، انہوں نے مجھے بتایا کہ اس بندے کو جس کو ہم نے گرفتار کیا ہے یہ باپ ہے اور اس نے مبینہ طور پر اپنی بیٹی کو ظلم کا نشانہ بنایا ہے۔ یہ واقعہ جو 2018 کا ہے۔ میں اس بیٹی اس کے گھر گیا اور وہاں پر میں نے دیکھا، اس بچی سے میں نے بات کی، اور افسوس سے مجھے یہ کہنا پڑتا ہے کہ اس لڑکی نے، اس متاثرہ لڑکی نے مجھے اپنے گھر کا وہ منظر بتایا کہ جہاں پر اس کا باپ ہونے کے ناطے جو ہے اسے درندگی کا نشانہ بناتا تھا، اس کی سوتیلی ماں بھی وہاں پر موجود تھی، اور اس نے مجھے یہ بتایا کہ یہ دیکھیں کہ یہ ویڈیوز، اس نے مجھے دکھایا یہ بات کہ یہ دیکھیں آپ چار پائی کے نیچے جہاں پہ میرا باپ سوتا ہے وہاں پر جو ہے وہ شراب کی بوتلیں پڑی ہوئی ہیں، اور وہ میرا باپ جو ہے وہ جب شراب سے دھوت ہوتا ہے تو وہ مجھے جو ظلم کا نشانہ بناتا ہے۔ تو میں جب یہ سٹوری لے کے واپس آیا اپنے دفتر میں، جب میں اس لڑکی کا میں نے ورژن لیا، اس کا سٹیٹمنٹ میں نے جو ہے کیمرے کی سے ریکارڈ کیا، اس کے بعد جب میں نے تھانے میں گیا اور ایف آئی آر کی کاپی بھی مجھے ملی، پولیس نے بھی مجھے اپنا موقف لیا، تو جب میں نے اس کو رپورٹ کرنے کی کوشش کی تو مجھے متعلقہ ٹی وی کے جو وہاں پر لوگ موجود تھے انہوں نے کہا کہ دیکھیں سٹوری تو بڑی ہولناک ہے، لیکن افسوس یہ ہے کہ ہم اس کو چلا نہیں سکتے۔ تو یہ ہمارے معاشرے کے ایسے ناسور ہیں، ایسے واقعات کہ ہم ان کو رپورٹ نہیں کرتے۔ میں یہ سمجھتا ہوں بطور ایک پریکٹسنگ جرنلسٹ، ہماری یہ ایک اخلاقی ذمہ داری ہے کہ اگر ایسا واقعہ ہو تو ہمیں وہ رپورٹ کرنا چاہیے،
تاکہ یہ درندگی کے واقعات جو ہیں وہ رک سکیں. لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ جو ہماری حکومت ہے یا جو متعلقہ ادارے ہیں وہ جس طرح ان کو کام کرنا چاہیے وہ کرتے نہیں ہیں. یہ ایک ہائپ کریٹ ہوتی ہے اور اس کے بعد وہ خاموش ہو جاتے ہیں. لیکن فدا صاحب بے شک وہ 22 سالہ لڑکی جو قتل ہوئی ہے وہ تو غریب سی ہے اور اس کے بیک پہ پیروی کرنے والا کوئی نہیں. لیکن عام طور پر یہ چیز سامنے آئی ہے کہ جو کیس اتنا ہائی پروفائل ہو جائے وزیر اعلیٰ لیول کے لوگ نوٹس لے لیں تو اس کا کچھ نہ کچھ بنتا ضرور ہے اور اس کا کوئی حل بھی نکلتا ہے. فدا صاحب بہت شکریہ. فدا مین صاحب نے بڑی تفصیل کے ساتھ توبہ ٹیک سنگھ کے واقعہ پر اپنے جو انفارمیشن دی. آپ سے درخواست ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں, بیل آئیکن کے بٹن کو ضرور دبائیں تاکہ ایسی سٹوریز بر وقت آپ تک پہنچتی رہیں. اجازت دیں, اللہ حافظ.